बाबूजी खुद भी करप्शन करते हैं और करप्ट लोगों को करप्शन पर सपोर्ट भी करने के आदी हैं। सारे बनारसी ठग एक जगह इकट्ठे हो गए। दो बनारसी ठग तीसरे बनारसी ठग को समझाते रहे थे कि मियां साहब इस वक्त कौम नाजुक मोड़ पर पहुंचा दी गई है, बस आपने मसीहा बनकर पहुंचना है और कौम को नए लारों के साथ खड़ाना है। दूसरा बनारसी ठग शहबाज बोला, मियां साहब ख्वाब तो बड़ा सुहाना है, पर एक बारी फिर सोच लो, कहीं आपको पाकिस्तान पहुंचते ही लेने के देने ना पड़ जाए। दोनों मिलकर बाबूजी को सिर्फ कंफ्यूज कर रहे हैं। दोनों के इरादे कुछ और हैं, नजर कुछ और आते हैं। इधर पटवारियों का भी यही हाल है, कभी रोते हैं कभी हंसते हैं। बेचारे कंफ्यूजन का शिकार हैं कि बाबूजी की वापसी पर खुश हो या रोए, क्योंकि अगर उनकी आमद से कबल ही भंगड़े डाल लिए और बाबूजी मतलूबा तारीख पर ना पहुंचे तो फिर पीटीआई वालों ने उन सब की नुमाइशी वाली करनी है, क्योंकि शरीफ माफिया ने शुरू से ही सरकारी इदारों में ईमानदार लोगों को जबरदस्ती निकाला है और अपनी मर्जी से बेईमान और जमीर फरोश को ड्यूटी पर लगाया है। जैसा कि आजकल मरियम नानी भी राणा मशहूद के साथ मिलकर वजारत तालीम में अफसरान भर्ती कर रही हैं, ताकि कल को इंतखाबात अपनी मर्जी से पोलिंग स्टेशन में किए जा सकें। नवाज शरीफ ने पीआईए स्टेल मील रेलवे में नाअहल लोग बिठा के उन इदारों को तबाह किया। एफआईए और नैब रूल के खत्म करके इदारों की साख्त को तबाह किया, जिसके बाद न जाने ऐसा कौन सा कांड हुआ कि अब इसहाक डार भी नवाज शरीफ के लिए मनी लॉन्ड्रिंग का एतराफ कर चुका है। नवाज शरीफ के करतूतों की एक ना खत्म होने वाली फहरिस्त है, जिसमें सबसे ऑडियो वीडियो के जरिए पूरे मुल्क को जलील करना है। दोनों बाप बेटी साथ बैठकर मुख्तलिफ इदारों में तैनात इफराद की वीडियो एडिटिंग करते हैं, और अगर अब नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आता है और गिरफ्तार नहीं होता या अदालतों से रिलीफ हासिल कर लेता है तो ये भी पीपी की वजह से होगा और जियालों के लिए शर्मिंदगी का बाइस होगा, क्योंकि जुल्फकार अली भुट्टो शहीद को आज तक इंसाफ नहीं मिल सका और नवाज शरीफ जैसा भगोड़ा मुजरिम होते हुए भी आजाद घूमेगा। नवाज शरीफ की इतनी औकात नहीं कि उसे रिक्वेस्ट की जाए, जो सजा याफ्ता मुजरिम इस्ताहारी मफरूर भगोड़ा और ताहयात नाअहल हुआ, उसे बिल्कुल निचले रैंक के अहलकार का एक मैसेज ही काफी है। इस मुजरिम को जिसके पीछे लगाया जाएगा उसके पीछे लग जाएगा और जिसे रोका जाएगा उसके मामले पर चूं भी नहीं करेगा। ये इतना बड़ा इनकलाबी नहीं कि इसको रिक्वेस्ट की जाए, ये बल्कि इतना बड़ा बुज़दिल है कि भाई के वजीर आजम, भतीजे के वजीर आला और तमाम छोटे बड़े और दरमियाने इदारों की सपोर्ट के बावजूद भी पाकिस्तान नहीं आया। इसको इतना बड़ा लीडर नहीं समझना चाहिए। नवाज शरीफ एक सजा याफ्ता अदालतों से भागा हुआ करप्शन चार्जेस का मुरतकिब भगोड़ा शख्स है। वो कौन सा किला फतह करके आ रहा है कि पूरा पाकिस्तान उसके इस्तकबाल के लिए खड़ा होगा। कह रहा है कि नवाज शरीफ एक बार फिर खिदमत के लिए तैयार हैं, तो शहबाज शरीफ की 16 महीनों की खिदमत क्या कम है जो भाई भी हिस्सा लेने आ रहा है। मोहम्मद बिन सलमान को पाकिस्तान बुलाने के लिए 1000 जतन किए गए, मगर मोहम्मद बिन सलमान ने शहबाज शरीफ को पैगाम दिया है कि तुमने मुल्क का ऐसा बेड़ा गर्क कर दिया है कि भगोड़ा नवाज शरीफ यहाँ आने पर तैयार नहीं, तो मैं क्यों आऊं। उन्होंने मजीद कहा कि हमने पाकिस्तान में अपने पालतू लोग छोड़े हुए हैं जो तुम लोगों पर आज़ार रखे हुए हैं, जिनमें तुम्हारा पलटू भी शामिल हो सकता है। सोशल मीडिया पर ख्वाजा आसिफ शहबाज और बाबूजी की एक तस्वीर वायरल हो रही है, जिसमें दिखाई दे रहा है कि वो तीनों मिलकर कोई नई प्लानिंग कर रहे हैं जिसमें इनका फायदा और बाकियों का नुकसान ही हो। बाबूजी ने पाकिस्तान जाने या ना जाने के बारे में मशवरा करने के लिए उन्हें बुलाया है, जिसमें ख्वाजा ने ये कहा कि अभी तो सिर्फ तारीख दी है, और छोटे बाबूजी कहते हैं बड़े भैया घबराने की कोई जरूरत नहीं, आपका ये छोटा भाई आपके सारे बोझ बांटने के लिए तैयार है। पहले भी यही खादिम आला आपके काम आया था और अभी भी आप हुक्म करें। मैं फिर से PMLN की नुमाइंदगी करते हुए वजारत उज़्मा का बोझ अपने कंधों पर उठाने के लिए तैयार हूँ। आपका दिल नहीं चाहता तो आप इधर ही लंदन में रहें, घूमे फिरे मजे करें, KFC जाएं, महंगी तरीन ब्रांड से करें, फर्क तो अल्लाह के हुक्म से फिर भी नहीं पड़ता। रहेंगे तो आप वैसे के वैसे ही लंडे के लोंडे, मगर कोई बात नहीं, आप फिर भी अच्छे अच्छे और महंगे महंगे ब्रांड्स के ही कपड़े पहना करें। वो आपके जिस्म पर पहनते ही लंडे के कपड़े लगने लगे, मगर अपने छोटे भाई के होते हुए आपने परेशानी बिल्कुल नहीं लेनी। बड़ा बनारसी ठग कभी ख्वाजा का मुंह देखता है तो कभी छोटे बाबूजी का चेहरा गौर से देखता है, फिर कहता है
مل کے کوئی کم دم مشورہ دے رہے ہو یا مل کے کنفیوز کر رہے ہو، لیکن سوال یہاں یہ ہے کہ یہ پاکستان آ کر کیا کریں گے، کیونکہ انہوں نے تو شرمندہ ہونا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ ان کو اپنی بے عزتی محسوس نہیں ہوتی، لیکن پھر یہ جناب عرف بڑے باؤجی کہہ رہے ہیں پاکستان جا کر قسمت بدل دوں گا، جبکہ سب مل کر نواز شریف کو پاکستان جانے کے لیے راضی کر رہے ہیں، مگر وہ نہیں مان رہا۔ وہ پہلے ہی جیل کنڈیشن ایئر گزار کے جا چکا ہے، اب تو قانون کے مطابق جیل میں کنڈیشن ایئر بھی نہیں ہوگا، تو وہ لیڈر ہے، کوئی بزدل تو نہیں جو جیل چلا جائے گا۔ سنا ہے نواز شریف صاحب نے ایک بار پھر ارادہ کیا ہے کہ چوتھی بار موقع ملا تو ملک کی تقدیر بدل دیں گے۔ ویسے مجھے تیسری بار وزیر اعظم بننے کا بھی کوئی شوق نہیں تھا، بس آپ عوام کے جذبے کی داد دیتا ہوں جنہوں نے تیسری بار بھی مجھے ہی اپنا بیڑا غرق کرنے کا ٹھیکہ سونپا تھا۔ اب تو پاکستانیوں نے جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں مانگنا شروع کر دی ہیں کہ یا اللہ نواز شریف اور شہباز شریف جیسے انڈیا، اسرائیل اور امریکہ کو بھی عطا کر، کیونکہ عوام اب اچھی طرح جانتی ہے کہ نواز شریف ایک بزدل بھگوڑا اور بہت بڑا ڈیلر ہے۔ یہ واپس عزت افزائی کے لیے آ رہا ہے، اس کے ساتھ وہ ہونی ہے جو تاریخ میں کبھی کسی کے ساتھ نہ ہوئی۔ جب نواز بھگوڑا بیماری کے بہانے لندن بھاگ رہا تھا تو ایک سیانے نے کہا تھا اسے باہر نہ جانے دو، یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا کرندہ بن جائے گا اور ملک کے لیے خطرناک ہوگا۔ یہ دوسرا الطاف حسین ثابت ہوگا۔ تب پاکستانی کو یہ بات فضول وہم لگی تھی، مگر 16 مہینے میں یہ بات 100% سچ ثابت ہوئی۔ اب یہ پورے ملک کو اپنی انگلیوں پر نچا رہا ہے، ہر صورت اور ہر قیمت پر اس کی فرمائشیں پوری کی جا رہی ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ایسی کیا آخر آئی ہوئی ہے کہ نواز کی منہ مانگی مرادیں پوری کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہیں ہم؟ کیا نواز شریف کا 2017 کے تسلسل پر ملک کو واپس لانے کا مطالبہ جنرل فیض حمید کی گرفتاری سے جڑا ہوا ہے؟ کیا نواز شریف واپس نہیں آئیں گے جب تک جنرل فیض کی گرفتاری نہیں ہوتی؟ کیا مطالبے میں چند ثابت اعلیٰ ججز کی گرفتاری بھی شامل ہے؟ کیا یہ مطالبے اگر جلد پورے نہ ہوئے تو نواز شریف 25 اکتوبر کو واپس نہیں آئیں گے؟ کل کو نواز مطالبہ کرے گا کہ قوم کو مجبور کرو کہ مجھے سجدے کرے، تو کیا اس پر بھی عمل درآمد کرایا جائے گا؟ حقیقت تو یہ ہے کہ اس ملک کو نواز شریف کی خوشنودی کے لیے وہ نقصان پہنچایا جا رہا ہے جس کے بعد واپسی نہیں ہوگی۔ پہلے ہی ہم بہت آگے نکل آئے ہیں، بحیثیت قوم بہت نقصان اٹھا چکی ہے۔ ہر انٹرنیشنل فورم پر ہم تنہائی کا شکار ہیں۔ لگتا ہے کہ بیوروکریسی نواز شریف کو کسی بھی صورت ملک میں واپس لانا چاہتی ہے تاکہ جب میاں صاحب واپس آئیں تو ان سے ان باتوں کا حساب لیا جائے جو انہوں نے لندن میں بیٹھے ریٹائرڈ جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کے خلاف کی تھی۔ اس کو بس کسی بھی طریقے سے پاکستان کو تباہ کرنا ہے۔ نواز شریف کا اعمال نامہ اس کے برے کرتوتوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس نے سیاست کا آغاز عوام مقبولیت کے بجائے جنرل ضیاء ڈکٹیٹر کی سفارشات سے کیا، طاہرہ سید سے ناجائز مراسم رکھے، بے نام 3 شادیاں کی اور ایک انٹرنیشنل صحافی عورت سے دوستی کرنے کی کوشش کی۔ کسی نے چھانگا مانگا کی سیاست کا آغاز کیا، کرپشن پہ نااہلی پر سپریم کورٹ کی عمارت پر حملہ کیا اور اپنے دامن پر یہ سیاہ دھبا لگایا۔ مرحوم چیف جسٹس آف سپریم کورٹ سجاد علی شاہ کے بقول نواز شریف نے ان کو پیسے سے خریدنے کی ناکام کوشش کی، آرمی چیف جنرل جہانگیر کی جبری ریٹائرمنٹ کروائی، منی لانڈرنگ کے پیسے سے 1992 میں لندن فلیٹس کی خفیہ خریداری کی۔ صدر غلام اسحاق سے بھی ان کی نہ بن پائی کیونکہ صدر غلام اسحاق نے نواز شریف کو نااہل کیا تھا۔ صدر غلام اسحاق نے کہا تھا کبھی نواز شریف پہ اعتبار نہ کرنا، یہ اقتدار کی خاطر صوبوں کو لڑا دے گا، یعنی خواجہ آصف اور شہباز شریف کی طرف اشارہ کر کے کہہ رہا ہے اس کی وجہ سے پاکستان میں ہماری بچی کچھ عزت کا بھی جنازہ نکل چکا ہے، باقی کمی آپ پہنچ کر پوری کر دینا۔ ماشاءاللہ کیا چورن ہے کہ آخر چوتھی بار نواز شریف صاحب پاکستان کی تقدیر بدلیں گے۔ پہلے 3 بار غلطی سے اپنے بچوں کی تقدیر بدلتے رہے ہیں اور اب قوم کے بارے میں سوچیں گے جو کہ سبھی کو معلوم ہے کہ کس طرح سوچیں گے۔ نواب زادہ نصر اللہ خان نے کہا تھا نواز شریف جب مشکل میں ہوتا ہے تو پاؤں پکڑتا ہے اور جب اقتدار میں ہوتا ہے تو گریبان پکڑتا ہے۔ اسی شریف زادے نے جنرل ضیاء کے تلوے چاٹے
اور بھٹو جیسے بین الاقوامی مقبول لیڈر کی پھانسی میں گھٹیا کردار ادا کیا اور کارگل جنگ کے دوران امریکی حکم پر اپنی فوج کی مخالفت کر کے فوج کو بھاری جانی نقصان پہنچایا۔ جنرل پرویز مشرف کی جبری نااہلی کی گھٹیا سازش رچائی، جس کے بعد پرویز مشرف نے نواز شریف کو قید کر لیا۔ نواز شریف نے بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جدہ جانے کا معاہدہ کر لیا، مگر معاہدے سے انکار کرتا رہا، جسے بعد میں سعودی وزارت خارجہ نے میڈیا پر بے نقاب کیا۔ سعودی وزیر خارجہ نے معاہدے کی تصدیق کی اور معاہدے کی کاپی پبلک کر دی۔ بے نظیر سے مل کر پرویز مشرف سے NRO لے کر ملک میں واپس آیا۔ نواز شریف دھاندلی کر کے دوبارہ وزیر اعظم بنا۔ صحافی عورت سے دوستی کی خواہش کا اظہار کیا۔ اسی صحافی نے نواز شریف کی اس حرکت کو پوری دنیا کے سامنے رکھا اور نواز شریف نے آج تک اس حرکت کی تردید نہیں کی۔ لاہور میں کئی ناجائز تعلقات کی سکینڈل بھی مشہور ہیں۔ اسی مافیا نے پنجاب پولیس میں ناجائز بھرتیاں کر کے پولیس کو سیاسی بنا دیا ہے۔ عدلیہ میں من پسند ججز کی پینری لگائی جو اب مضبوط جڑوں والے درخت بن گئے ہیں۔